السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہم حاضر ہیں آپ کے سامنے ایک اسلامی ویڈیو کے ساتھ۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتا رہے ہیں اللہ پاک کے خاص نام یا غنیوں کا نقش کی فضیلت بتا رہے ہیں کہ اللہ پاک کا جو نام ہے غنی یا غنیوں جو ہم کہتے ہیں، اس کا نقش جو تیار ہوتا ہے عدد کے ساتھ، اس کی فضیلت کیا ہے۔ جی ہاں، یہ نقش جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ یا غنیوں اللہ پاک کا جو نام ہے غنی، اس کے عدد کا نقش ہے۔ اس کی فضیلت کیا ہے؟ اس کی فضیلت سنیے کہ جو بھی انسان بالکل اسی طریقے سے نقش تیار کر لے۔ جی ہاں، آپ نقش کا نقشہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ہر لائن میں چار چار باکس بنا ہوا ہے اور ہر میں گنتی لکھی ہوئی ہے، جس میں جو جو گنتی لکھی ہوئی ہے اسی طریقے سے گنتی لکھ لینا ہے، عدد لکھ لینا ہے، اور بالکل یہ خود سے باوضو ہو کر آپ کو ایک سادے سے کاغذ پہ اس کو بنا لینا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو بنا کر آپ اپنی دکان میں لگا سکتے ہیں۔ جی ہاں، بہت ایسی شکایت آج سننے کو ملتی ہے کہ دکان ہے ہماری لیکن چل نہیں رہی ہے۔ مولانا، امام صاحب، مفتی صاحب، عالم صاحب، ہمارے لیے دعا کر دیجئے تاکہ ہماری دکان خوب چلے۔ کاروبار ہے، بزنس ہے، لیکن بزنس چل نہیں رہا ہے، یا پہلے دکان خوب چلتی تھی لیکن اب نہیں چل پا رہا ہے، اب دن بھر ایسے ہی بیٹھے رہتے ہیں۔ تو اس طریقے کی شکایت ہوتی رہتی ہے۔ اگر ایسے شکایت آپ کے پاس بھی ہے تو برائے مہربانی جلد سے جلد اس نقش کو آپ تیار کریں خود سے، کسی کو بلانے کی اور لکھوانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اسی طریقے سے آپ خود سے نقش تیار کر لیجئے ایک سادے سے کاغذ پہ۔ اور اگر آپ کی دکان ہے، اگر پہلے چلتی تھی اب نہیں چلتی ہے یا بالکل نہیں چلتی ہے، تب بھی آپ اس کو لگائیں۔ اگر چلتی ہے تو انشاءاللہ اور خوب تیزی کے ساتھ چلے گی اور خوب برکت ہوگی، اور اگر نہیں چل رہی ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس نقش کی برکت سے اس میں خوب برکتیں عطا فرمائے گا۔ ٹھیک ہے، اور جو بھی چیز ہے جہاں برکتیں نہیں ہو پا رہی ہیں، وہاں بھی یہ نقش رکھ سکتے ہیں، جو کافی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اور اس کا حوالہ سن لیجئے، روحانی عملیات صفحہ نمبر 238 پہ یہ نقش دیا گیا ہے اور اس کا یہ فائدہ بیان کیا گیا ہے۔ تو دوستو، زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کر کے زیادہ سے زیادہ لائک کریں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خدا حافظ۔